दाल गल नहीं रही, नंबर पूरे हैं नहीं, और लोगों को उनकी बेटियों, बीवियों और बहनों को उठाया जा रहा है। लेट अली शो यू के एक और एपिसोड में आप सबको खुशामदीद। लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर दिस कंटेंट। बात शुरू करते हैं जो फस्तायत का बहरान एक तरीके से पाकिस्तान के ऊपर और स्पेशली पंजाब के ऊपर आके गिरा हुआ है, जहां पे रात गए बीवियों को, बहनों को, बेटियों को अगवा किया जा रहा है, उनकी वीडियोस और रिकॉर्डिंग्स बनाई जा रही हैं और वो इस्तेमाल की जा रही हैं वालदैन, शोहरों और मर्द हजरात के खिलाफ कि उनका ज़मीर किसी तरीके से ललकारा जाए। ज़मीर तो बहुत पहले ही ललकार चुका है, ललकारा जा चुका है कहना चाहिए, और अब कोई भी ऐसी चीज़ नहीं बची जो मरियम नवाज शरीफ ने हमारे हुक्मरान वक्त अफवाज पाकिस्तान की क़यादत की सर्विस में, एस्कोर्टिंग में ना की हो। चाहे वो जुर्म हो कानूनदानों के ऊपर, उनकी फैमिलीज के ऊपर, या फिर वो हो उन तुलबा पे तशद्दुद जो निकले हैं अपने फेलो कॉलीग स्टूडेंट्स के हक के लिए आवाज खड़ी करने के लिए, उठाने के लिए। ये वो तुलबा हैं जो पिछले कोई 3 हफ्ते से एहतजाज कर रहे हैं। ये एहतजाज शुरू हुआ पंजाब कॉलेज में, लाहौर में, जब ये रिपोर्ट्स आना शुरू हुई, आई विटनेस अकाउंट्स आने शुरू हुए कि चीखें और चीखों की आवाजें, एक स्टूडेंट के ऊपर तशद्दुद, एक अलेजिडली मुलाजिम पंजाब कॉलेज का इन्वॉल्व। फिर उस चीज को जब ज्यादा तहकीक हुई तो ये चीज और बड़ी, अस्पताल के अंदर स्टूडेंट की बात की गई, तशद्दुद की बात की गई, मगर इस पूरे दौरान हुकूमत वक्त ने यह कहा कि जी कोई रेप नहीं हुआ, कोई स्टूडेंट नहीं था, ये गलतफहमी और मिस इंफॉर्मेशन और डिस इंफॉर्मेशन के बायस है। लेकिन आप झूठ से एक आग को नहीं छुपा सकते, और अब ये हाल है, सूरत हाल है कि ये तशद्दुद बढ़ता चला जा रहा है। हमने लाहौर से ये चीज शुरू हुई, अब ये पिंडी के अंदर भी फैल चुका है और दीगर जगहों पे भी तुलबा जो है वो एहतजाज कर रहे हैं पाकिस्तान के अंदर। पहली बार हम ये एक ऐसी मूवमेंट देख रहे हैं, क्योंकि एहतजाज की लहर तो चली हुई है पाकिस्तान में। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भी जो एहतजाज उन्होंने ये तैयारियां कर रहे हैं, कॉल्स की हैं, मुल्क भर में लोग निकले हुए हैं। इसके बाद यानी आज की जो एहतजाज की कॉल है 18 अक्टूबर की, इसके अंदर क्या होगा, मगर स्टूडेंट प्रोटेस्ट जो है उनको तो वो तो निकल आए हैं बाहर और वो वापस जाने का बात की बात नहीं कर रहे। हमने बांग्लादेश में भी देखा था कि वहां पे तो रिजर्व सीट्स जो एम्प्लॉयमेंट वाइज या हुकूमती इदारों के अंदर रिजर्व सीट्स की बात जो थी, उसके ऊपर स्टूडेंट निकले थे, नेपोटिज्म के ऊपर। यहाँ पे तो एक जिना का केस अलेजिडली हुआ है जिसको दबाने के लिए माइक बंद किए जा रहे हैं। पहले देखें मरियम नवाज शरीफ ने, जो एक मेरे ख्याल से टीचर थी या वहां पे पहली जो रिस्पांस विटनेस या विटनेसेस के बाद की बातों को आगे बढ़ा रही थी, उनके साथ क्या किया, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में, लाइव प्रेस कॉन्फ्रेंस में, ये इन लोगों का माइंडसेट है, ये इनका ख्याल है कि किस तरीके से दबाया जाए। पहले आपको ये क्लिप दिखाता हूं, फिर इसके बाद एक और रेप केस को कई साल पहले जब इनके पापा की परी के चाचू वजीर आला पंजाब थे, वो किस तरह खामोश कर रहे थे। दोनों बैक टू बैक देखें आप, और आपको अंदाजा हो जाएगा कि किस तरीके से ये मफलिंग, मजलिंग और साइलेंसिंग ये कौम बर्दाश्त कर रही है इन लोगों के हाथ। जो आई विटनेस थी बच्ची, उसने अपना बोला भी है कि मैं आई विटनेस हूँ, और उसकी वीडियो इतनी ज्यादा वायरल नहीं हुई, मेरी वीडियो ज्यादा वायरल कर दी उन्होंने। आई विटनेस कोई था ही नहीं, क्योंकि ऐसा वाकया हुआ ही नहीं। तो बात और बाकी जितने भी एजेंट मैं सबका मशहूर हूँ, और उनकी सबकी ये इज्तमाही खबरें थे, आज हम मुल्ज़िम को पकड़ने में कामयाब हुए। तो ये है मरियम नवाज शरीफ और इनके खानदान की हरकतें विक्टिम ब्लेमिंग के ऊपर। कोई गवाह नहीं थे, कोई सबूत नहीं है, कोई सबूत नहीं है, कोई गवाह नहीं है, तो हजारों की तादाद में, सैकड़ों की तादाद में जो तुलबा निकले हुए हैं सड़कों के ऊपर, वो ऐसे ही निकले हैं शुगल मस्ती के लिए। उनको और कोई बेसिकली काम
نہیں ہے اپنی زندگی کے اندر, پڑھائیاں ان کی نہیں ہیں, وہ اپنی آواز اٹھا رہے ہیں اور ان کو ایک مضبوط طریقے سے, مناسب طریقے سے ڈیل کرنے کے بجائے ان پہ تشدد ہو رہا ہے, ان پہ لاٹھی چارج ہو رہا ہے, ان کے بال پکڑ کے ان کو گھسیٹا جا رہا ہے. یہ ہے ہمارے مستقبل کا ویژن ان لوگوں کے دماغ کے اندر, جو ہم پہ امپوز کیے گئے ہیں ایک ضد کی وجہ سے کہ امریکہ کو ایک بندہ نہیں پسند, ایک پاکستانی نہیں پسند کہ وہ بہت خود مختار ہے, اس کے اندر بہت ایٹیٹیوڈ پرابلمس ہیں اس پاکستانی کے اندر. وہ ایٹیٹیوڈ پرابلمس ہم سب پاکستانیوں کے اندر ہیں, اور ہم سب پاکستانی کھڑے ہوں گے, ہم سب پاکستانی احتجاج کریں گے, ایک بچے سے لے کر ایک بزرگ تک ہر کوئی احتجاج اپنا جاری رکھے گا. ابھی تو یہ اسٹوڈنٹس کو واقعی میں سلام ہے, انہوں نے جو کر دکھایا ہے دوبارہ, یہ ریلنٹلس ہے, یہ چیز, یہ ویوز ریلنٹلس ہیں, کیونکہ لوگ اب تنگ آ چکے ہیں, لوگوں نے کہہ دیا ہے بس. اور یہ اب آئینی ترمیم کی باتیں جو کر رہے ہیں, اب تو خیر چیزیں کھل کے آ گئی نا. ابھی کچھ دن پہلے زین قریشی, شاہ محمود قریشی کے بیٹے ہیں, ان کی وائف کو, اہلیہ کو سب سے سیکیور ایریاز میں لاہور میں سے اٹھا کے لے کے چلے گئے. پھر ڈھنڈورا پٹا چیزیں یعنی کھلی, سوشل میڈیا پہ آئیں تو پھر وہ اس کو ریلیز کر دیا. اب کتنی عورتیں, کتنی بہنیں, کتنی بیٹیاں ان لوگوں نے اغوا کی ہوئی ہیں, کتنے بچے انہوں نے یرغمال کیے ہوئے ہیں صرف اس آئینی ترمیم کو حقیقی بنانے کے لیے. آپ امیجن کر سکتے ہیں, یہ ان لوگوں کا لیول ہے, ان لوگوں کی ضد کا. یہ پاکستانی نہیں ہے یہ لوگ, یہ پاکستان پہ مسلط کیے ہوئے لوگ ہیں. اگر یہ پاکستانی ہوتے تو یہ حرکتیں نہیں کر رہے ہوتے. یہ ابھی تو پورا سینٹ اٹھ گیا. اپنا میں آپ کو سلیکشن دکھاتا ہوں گا, یہ نیشنل اسمبلی اور سینٹ کے اندر لوگ کیا کہہ رہے ہیں, کیا ہو رہا ہے اس ملک کے اندر. ملاحظہ کریں, جے یو آئی سے لے کے پی ٹی آئی تک ہر کوئی بیسکلی آوازیں نکال رہا ہے کہ یار یہ کیا ہو کیا رہا ہے. حکومت کے پاس نمبرز ہے نہیں, ڈنڈا لے کے کیسز بوگس میں ملوث کرنا, لوگوں کو زد و کوب کرنا. آج بھی سائیں خورشید شاہ صاحب یہاں پہ موجود ہیں, یہ اسپیشل کمیٹی کے ہیڈ ہیں. میں نے کمیٹی میٹنگ سے پہلے بھی خورشید شاہ صاحب کو یہی بات, ساری داستان سنائی. سر اگر آپ کے کسی سینیٹر کو, آپ کے کسی ایم این اے کو یہاں پہ گالیاں دے کے اور کہا جائے کہ آپ نے ووٹ جو ہے فلاں کو دینا ہے, فلاں معاملے میں ووٹ دینا اور فلاں معاملے میں ووٹ نہیں دینا, تو پھر یہ بڑی نقصان دہ بات ہو جائے گی. یہ بات ہمارے دل میں ممکن ہے آپ آج ہم سے ووٹ لے لیں اس پہ, مگر یہ بات جو ہے نا دل میں کیل کی طرح پیوست ہو جائے گی. جی, تو یہ آوازیں نکل رہی ہیں سینٹ سے بھی, نیشنل اسمبلی سے بھی, سڑکوں سے بھی. یہ احتجاج کی لہر چل چکی ہے, اور یہ احتجاج کی لہر کے اوصف ان لوگوں کے پاس کوئی اور جواب نہیں ہے. یہ سب لوگ لاجواب ہو چکے ہیں. جتنا کر سکتے ہیں آپ لوگ کر لیں. پاکستانی نوجوان, پاکستانی خواتین, ہر کوئی اب باشعور ہے. اسٹوڈنٹس کو اپنا حق پتا ہے, اور اسٹوڈنٹس بڑی ایک ایسی زبردست چیز ہے کہ یار کوئی یعنی ایک لڑکا لڑکی اسٹوڈنٹ کے اندر وہ جس طریقے سے احتجاج کر رہے ہیں حق کے لیے, ایک دوسرے کے لیے کھڑے ہوئے ہیں, یہ میں نے اپنی زندگی میں تو نہیں دیکھا. یہ مسوجنی جو پاکستان کے اندر پیٹریارکی ہے نا, اس کا ایک اینڈ ہے, یہ زوال ہے, اور یہی ہماری امید ہے. یہ بچے, یہ اسٹوڈنٹس, یہ ہماری امید ہے, اس ملک کی امید ہے یہ, کیونکہ یہ اکثریت ہے. جو ڈائناسورز اپنے اقتدار کو جبڑے میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ ماضی کا حصہ ہو چکے ہیں, وہ خاک ہو چکے ہیں. مریم نواز شریف ماضی کا حصہ ہے, وہ پاکستان کا مستقبل نہیں ہے. عاصم منیر پاکستان کے ماضی کا حصہ ہے جس نے ابھی تک روکا ہوا ہے بہت مشکلوں سے. یہ تشدد بہت مشکلوں سے ہوتا ہے, انسان کو اپنا سب چیزیں کھونی پڑتی ہیں کیونکہ اس کی بھی بیٹیاں, بچیاں, بیوی, مائیں, ہر انسان انڈیویجولی, ایک مرد یا عورت انڈیویجولی تو نہیں پیدا ہوا نا, وہ کہیں سے آ رہا ہے نا. تو اگر آپ اپنے فیلو ہیومن بینگز کے اوپر, خواتین کے اوپر یا مردوں کے اوپر تشدد کرتے ہیں تو وہ آپ اپنے اوپر تشدد کر رہے ہوتے ہیں. اور اپنے اوپر ایک انسان ایک حد تک تشدد کر سکتا ہے, اس کا ضمیر اسے اجازت نہیں دیتا وہ تشدد سہنے کی یا کرنے کی. تو بس وقت کا تقاضا ہے, انتظار ہے, کیونکہ ہم نے دیکھا ہے سائیکلز میں پہلے بھی. شاید یہ جو نوجوان تشدد سہ رہے ہیں آج, ان کو بھی اندازہ ہوگا کہ یار یہ کوئی بھی چیز
ہمیشہ کے لیے نہیں رہتی. تو اسی لیے جیت اس کی ہے جو سہ لے. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کیا پاکستان کھڑا ہو گیا ہے؟ بتائیں کامنٹ سیکشن کے اندر. ڈو لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر دس کانٹینٹ. اپنا خیال رکھیے گا. اگلی بار تک اللہ حافظ.